औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ़ खुलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक लोहे औज ज़ोहरा के फ़वाइद व ख़वास के हवाले से है। ये लोहे औज ज़ोहरा जो है जो 10 जून 2024 को आ रहा है और ये एक ख़ास वक्त है जो साल में एक बार आता है। साल में चंद घंटे का ये वक्त होता है, तकरीबन एक दिन का वक्त होता है। बाज़ का इस दफ़ा जो है तकरीबन 20 घंटे का ये वक्त आ रहा है और ये 10 जून को 3:32 पे शुरू होगा, 23:04 पे ख़त्म हो जाएगा। और इस दौरान जो है ख़ास तौर पर मुख्तलिफ़ मकासद के हसूल के लिए जो है वो एक लौह तैयार की जाती है जिसको लोहे औज ज़ोहरा कहते हैं। स्यारा ज़ोहरा की ये अरूज याफ्ता हालत होती है। स्यारा ज़ोहरा जो खुशकिस्मती और खुशहाली से तल्लुक़ रखता है, खुशबख्ती से तल्लुक़ रखता है और इज़्ज़त दौलत शोहरत से तल्लुक़ रखता है, कामयाबी और बरकत से तल्लुक़ रखता है, माल दौलत और तरक्की और शादी और हुब्ब और तस्खीर से तल्लुक़ रखता है। ये स्यारा जो है इसकी ख़ास सातों में ख़ास वक्त में जो है वो ये लौह तैयार की जाती है और इसके मकासद जो हैं ख़ास तौर पर ऐसे ज़बरदस्त मकासद हैं जिनके लिए ये तैयार की जाती है। और इस हवाले से सबसे पहले बताना चाहेंगे कि अगर आपको मालूमात के लिए कि सबसे पहले कि ये जो लौह मुबारक है लोहे औज ज़ोहरा तस्खीर माल दौलत के लिए तैयार की जाती है, यानी माल दौलत में इजाफ़े के लिए, कारोबार में इजाफ़े के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए, मुलाजमत में तरक्की के लिए ये लौह तैयार की जाती है। अगर आप माली तौर पे तंगी का शिकार हैं तो आप या मुलाजमत के हसूल के लिए कोशां हैं या माल दौलत में इजाफ़ा चाहते हैं तो आपके लिए ये लौह बहुत मुबारक एक रेमेडी का काम करती है। इसके अलावा इज़्ज़त दौलत शोहरत यानी ये 3 स्टार लाइफ जो होती है इसके हवाले से ये जो है ये लौह बहुत मुबारक है। आपकी इज़्ज़त में, माशरे में इजाफ़े के लिए, हल्का अहबाब आपका इजाफ़ा हो। बहुत सारे लोग ज़िक्र करते हैं कि जी हमें रिस्पेक्ट नहीं दी जाती, हम लोगों के साथ सिंसियर है, लोगों के साथ नेकी करते हैं, लोगों के साथ बेहतर सलूक करते हैं, लोगों के साथ मोहब्बत से पेश आते हैं, लेकिन हमें उसका सिला नहीं मिलता। तो ये लोहे ज़ोहरा अगर आपके साथ होगी तो आपको जो है लोग आपके हक़ में होंगे, आपके फेवर में होंगे, आपको जो है वो इज़्ज़त हर जगह पे इज़्ज़त मिलेगी, मुकाम मिलेगा। आप चाहे जॉब में हैं, चाहे आप बिज़नेस में हैं, चाहे आप अज़ीज़ व क़ारब में हैं, चाहे आप दोस्त अहबाब में हैं, चाहे हल्का अहबाब में, हर जगह पे आपको इज़्ज़त की और शोहरत मिलेगी। शफ़ाए अमराज़ के लिए ये जो है लौह बहुत ताकतवर है। किसी भी किस्म का कोई जिस्मानी है, रूहानी मसला है, सहर जादू है, बंदिश है, जिस्मानी कमज़ोरियाँ हैं, जिस्मानी अमराज़ हैं, ज़हनी अमराज़ हैं, हर तरह के अमराज़ में शिफा के लिए ये लौह मुबारक बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा शादी रिश्ते में आसानी के लिए जिन लड़के लड़कियों के शादी रिश्ते रुके पड़े हैं, मंगल योग की वजह से उनको रुकावट आई हुई है। मंगल योग से मुराद स्यारा मरीख जिस वक्त मनफी चलता है तो शादी रिश्ते में रुकावट आ जाती है। 25-30 साल तक जो है वो शादी नहीं होती और अगर वो 30 साल तक शादी नहीं होती इसका मतलब मंगल योग आपको लगा हुआ है और मंगल योग की वजह से जो है रिश्ते शादी नहीं हो पा रहा। तो शादी रिश्ते में आसानी के लिए और घरेलू अज़वाजी सुख के लिए कि मियाँ बीवी में हर वक्त लड़ाई झगड़ा, और जिन लोगों को मियाँ बीवी के लड़ाई झगड़ा आखिरी स्टेज पे पहुंच गए हैं और बिल्कुल ऐसे है कि बिल्कुल मामला थाना कचहरी तक पहुंच गया, तो वो लोग भी जो है वो इसमें ये अगर लोहे ज़ोहरा बनवाते हैं तो आपकी अज़वाजी जो घरेलू ज़िंदगी में जो नाकामी चल रही है वो कामयाबी में बदल जाएगी। शरीक हयात एक दूसरे के हक़ में हो जाएंगे, मामला जो हैं वो जो बिखर चुके हैं वो दोबारा सुलझ जाएंगे। खुशबख्ती और खुशहाली के लिए ये लौह तैयार की जाती है। इसके अलावा तस्खीर हमज़ाद के लिए तैयार की जाती है। हमज़ाद एक ऐसी क़ुव्वत होती है जो इंसान के साथ होती है और ये क़ुव्वत अगर आपके कंट्रोल से बाहर हो तो बाज़ कहते हैं इंसान जो है वो बिखरा रहता है, कई बहुत सारी चीज़ें पर माइंड उसका फोकस नहीं हो पाता, बहुत सारी एनर्जीज उसकी जो है वो ज़ाया हो जाती हैं। लेकिन जिस वक्त वो उसकी हमज़ादी क़ुव्वत उसके साथ जुड़ जाती है, ताकत में आ जाती है, तो वो अपनी अच्छे रिज़ल्ट दे सकता है। इसी तरीके से तस्खीर ज़ाहरी और बातनी यानी उसकी अपनी ज़ाहरी नफ्स की बातनी और ज़ाहरी जो है वो क़ुव्वतें इकट्ठी हो जाएँ। यानी अगर इंसान अपने आप को, अपनी एनर्जी को पहचान जाए, अपनी किस्मत को पहचान जाए, अपने एनर्जी को पहचान जाए, अपनी सलाहियत को पहचान जाए, अपने आप में जो पोशीदा सलाहियतें हैं उसके मुताबिक काम करना शुरू कर दे तो वो बामे कमाल जो है उसको हासिल होना शुरू हो जाता है। तो इस लौह में ये खूबी होती है कि आपके अंदर की जो ताकत है, जो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत बासलाहियत होते हैं, बहुत उनमें इल्म भी उनके पास बहुत होता है और बहुत ज़्यादा जो है वो
روحانی صلاحیت کے حامل بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ کامیابی حاصل نہیں کر پاتے، کامیابی ان سے بہت دور رہتی ہے اور وہ کامیابی بالکل مکس ہو جاتی ہے، یعنی وہ کوئی کامیابی مل نہیں پاتی اور ان کی جو شخصیت ہے اس میں ایک انتشار رہتا ہے۔ تو اس لوہے زورہ کی خوبی یہ ہے کہ یہ آپ کی شخصیت کے انتشار کو ختم کرتی ہے، شخصیت کو جمع کرتی ہے، تمام آپ کی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو کٹھی اور جمع کر کے آپ کے سامنے انرجی بنا کے پیش کرتی ہے، اور جب وہ انرجی بن کے آتی ہے تو آپ کی زندگی میں بہار آ جاتی ہے، خوشحالی آ جاتی ہے، جس کام میں بھی آپ ہاتھ ڈالتے ہیں آپ کو کامیابی ملتی ہے۔ اس کے علاوہ تسخیر زوج کے لیے بہت فائدہ مند ہے، ازدواجی گھریلو تعلقات میں کامیابی کے لیے یہ لوہے مبارکہ جو ہے بہت ہی مؤثر روحانی عمل ہے۔ تو یہ لوح منگوانے کا طریقہ کار یہ جو ہے آپ کو لوح بھی مبارکہ بھی یہاں اسکرین پر نظر آ رہی ہے، شادی، بزنس، جاب، گھریلو سکھ، دولت مندی و تسخیر و حب کے لیے یہ لوہے مبارکہ لوہے اوج زہرہ تیار کی جاتی ہے۔ 10 جون 2024 کو یہ خاص وقت آ رہا ہے اور اس کو آپ نے جو ہے اس عمل میں خصوصی طور پر ایک عمل تیار کیا جاتا ہے جو خصوصی طور پر تسخیر اور حب کے لیے ہوتا ہے۔ اس کے اعداد کو جمع کیا جاتا ہے، مام اور والدہ کے اعداد کو جمع کیا جاتا ہے، اس کے بعد مقصد کو جمع کیا جاتا ہے، خصوصی مقصد جو اس میں عمل میں ہے وہ جمع کیا جاتا ہے، اور تمام جو مجموعی اعداد ہیں ان میں سے -30 کر کے 4 پہ تقسیم کر کے نقش مربع جو ہے وہ حاصل کیا جاتا ہے، اور نقش مربع کی مکمل چال اور مکمل جو لوازمات ہے اس کے مطابق اس کو میٹل کے اوپر کندہ کیا جاتا ہے، یعنی گولڈن دھات کے اوپر کندہ کیا جاتا ہے۔ حصار کر لیں جس وقت ہو، اور اس وقت جو ہے وہ آپ بخورات زہرہ جلا لیں، صدقات زہرہ کا اہتمام کریں، اور اس دوران جو ہے باوضو ہو کے جو ہے رجال الغیب کا خیال رکھتے ہوئے اپنا حصار کر لیں، کیونکہ اگر حصار رب کا نہیں ہوگا تو وہ رجت ہونے کا امکان ہوتا ہے۔ حصار کر کے آپ اس میٹل کے اوپر جو ہے وہ کھدائی کریں جس میں مختلف دھاتوں کو مکس کر کے ایک گولڈن میٹل تیار کی جاتی ہے، اور اس میٹل کے اوپر یہ لوہے مبارکہ کندہ کی جاتی ہے، اور یہ ایسی طاقتور لوح ہے جو پورا سال آپ کو فائدہ دے گی، بلکہ سالہ سال فائدہ دے گی، لائف ٹائم کی ایک چیز بن جاتی ہے، اور آپ لوہے زورہ کے بھرپور فوائد جو ہیں وہ حاصل کر سکیں گے۔ اور یہ سارا نقش جو ہے اس کو چال کے مطابق، اس کی چال کسر کے مطابق جو ہے وہ آپ نے اس کو پور کرنا ہے، سائڈوں پہ یا غنی ہو یا وکیل ہو یا ناصر ہو یا جامع ہو یا رزاق ہو یا ودود ہو، اور اوپر یا این سے یا ایل یہ جو موکل ہے اس سے متعلقہ اس کو آپ نے کندہ کرنا ہے، اور اس کی جو دوسری طرف پہ جو ہے وہ تکونی عمل تیار کرنا ہے، جیسے وہ احرام ہوتے ہیں اس طرح کی شکل جو ہے اس میں یہ ایک پہاڑ کی شکل میں جو عمل تیار ہوتا ہے تکون کی شکل میں، جس میں طلسمات اور خاتم جو ہے زہرہ کا عمل جو ہے اور اس سے متعلقہ اسماء الحسنہ کا عمل جو ہے وہ دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ کندہ کیا جاتا ہے، اور یہ ایک آپ کی جو لوہے مبارکہ جو ہے وہ اوج زہرہ کی خاص وقت میں جو ہے وہ تیار کی جاتی ہے۔ تو یہ لوہے زہرہ تیار کروا کے اپنے پاس رکھیں، اس کو آپ رکھنے کے لیے کوئی الماری میں رکھ لیں، اس کو دراز میں رکھ لیں، آپ اس کو بریف کیس میں رکھ سکتے ہیں، کمرے میں رکھ سکتے ہیں، اپنے ڈاکومنٹ کے ساتھ رکھ سکتے ہیں، آپ کسی بھی جگہ پہ رکھ سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی ضروری نہیں، اس کو پہننا بھی ضروری نہیں ہے، آپ اس کو اپنے ہینڈ بیگ میں، خواتین جو ہیں وہ اپنے ہینڈ بیگ میں رکھ سکتے ہیں، اور اس لوہے مبارکہ جو کے لیے وہ یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت آپ کے پاس ہو، آپ شہر سے باہر ہیں، ملک سے باہر ہیں تو آپ کو یہ لوح جو ہے اثر کرے گی، آپ کو فائدہ دے گی۔ کہیں بھی آپ کی یہ لوح تیار ہو چکی ہے، بہت سارے لوگ ملک سے باہر ہوتے ہیں، ان کی لوح ان کے گھر والے تیار کروا لیتے ہیں تو ان کو بھرپور فائدہ اس کا حاصل ہوتا رہتا ہے۔ لوہے مبارکہ جو ہے اس کو کے بے شمار فوائد و خواص ہیں جن کو میں نے آپ بیان کیا ہے، ان میں کچھ تو بیان کیے ہیں، اور یہ عمومی طور پہ ہر مقصد میں کامیابی کے لیے، ہر مقصد میں ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے، خوش بختی کے لیے، خوش قسمتی کے لیے، حاجات و مرادوں کی قبولیت اور حاجات مسائل مشکلات کے حل کے لیے بہت ہی مؤثر ترین جو ہے وہ جو ریمیڈی اور روحانی عمل ہے۔ اگر آپ یہ لوح بنوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو لوگ 10 جون کے بعد رابطہ کرتے ہیں وہ ان کے لیے اضافی لوح تیار کر کے رکھ لی جاتی ہے اس مقصد کے لیے، اور جو لوگ کسی وجہ سے اس خاص وقت میں جو لوح اوج زہرہ کا یعنی 10 جون کا وقت اگر آپ اس دوران نہیں کسی وجہ سے بنوا سکے تو بعد میں بھی وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس وہ کچھ تیار شدہ الواح ہوتی ہیں اور ان پہ آپ کا نام لکھ کے آپ کو دے دی جائیں گی۔ بہتر یہ ہے کہ 10 جون کا وقت آنے والا ہے اور آج کل کا دن چل رہے ہیں تو آپ یہ لوح مبارکہ پہلے ہی اپنا جو ہے بنوا لیں، تو یہ اس موجودہ وقت میں بنا لیں تو زیادہ بہتر اثرات آپ کو حاصل ہوں گے۔ اگر آپ ذائقہ استخارہ سے کسی ایک سوال کا جواب فری حاصل کرنا چاہتے ہیں
تو اپنا نام، والدہ کا نام، تاریخ پیدائش اور اپنا ایک سوال جو ضروری سمجھتے ہیں وائس کر دیں، ہم آپ کو ایک سوال کا جواب فری بتا دیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنے لکی سٹون کے متعلق جاننا چاہتے ہیں کون سا پتھر آپ کے بہت سارے کے مطابق آپ کے لیے فائدہ مند ہے، کون سا پتھر آپ کو پہننا چاہیے، مناسب سائز اور مناسب کلر کا اور مناسب حجم کا پتھر آپ کو ہم پرووائڈ کریں گے، اور کیونکہ اس میں کلر تھراپی کے مطابق کلر کا پراپر کلر ہونا ضروری ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے کس انگلی میں پہننا ہے، کس دن پہننا ہے، پڑھتے ہوئے کیا پڑھائی کرنی ہے، یہ بھی ہم آپ کو جب اسٹون پرووائڈ کریں گے تو گائیڈ کریں گے۔ آپ اگر کوئی اسٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے سے انتہائی مناسب ہدیے پہ اپنا موافق پتھر جو ہے اپنے بہت سارے نام کے مطابق حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی لوہ بنوانا چاہتے ہیں، لوہے مشتری، لوہے طارد، لوہے مریخ، لوہے شمس، لوہے زہرہ، لوہے حمزاد یا 7 ستاروں کی لوہ بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں، ہماری ویڈیوز کو بھی لائک کیجئے، اپنے اچھے کمنٹس دیجئے، اور کسی بھی قسم کے جو اس کو ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے۔ دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری، آسانی، کامیابیاں، خوشحالیاں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔